औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सारे खैर आफ़ियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब की तमाम परेशानियों को, मुश्किलात को आसानियों में तब्दील करे। आज आपकी खिदमत में एक ऐसी नमाज हाजत लाई हूँ जो बहुत ही पावरफुल है। आपकी ज़िंदगी के तमाम तर नामुमकिन हाजात, तमाम तर आपके रिश्तों के मसाइल, कोई भी बिज़नेस प्रॉब्लम है, ऐसी हर वो चीज़ इस नमाज को अदा करके आप हासिल कर सकते हैं। आपकी ज़िंदगी की हर वो चीज़ जो आप समझते हैं कि ये नामुमकिन है, ये हो ही नहीं सकता, तो आप लोग इस अमल की बरकत से हर वो चीज़ हासिल कर सकते हैं। ये नमाज नफ़ल, नमाज हाजत तमाम तर नामुमकिन कामों के लिए, और आपको अगर कोई गैबी मदद चाहिए हो, कोई भी आप लोगों को एमरजेंसी हेल्प चाहिए हो, तो इस नमाज को अदा कर लें। वैसे तो मेरे चैनल पर और भी बहुत से वज़ाइफ़ हैं, लेकिन कोई वजीफ़ा जो है वो किसी के लिए काम करता है, किसी के लिए कुछ और काम करता है, किसी के लिए कोई वजीफ़ा काम करता है, तो ये अमल ख़ास लोगों को ही मिलता है। जो ख़ास लोग होते हैं वही इस अमल को करते हैं। इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को एक सदरी अमल दिया जाए। सदरी अमल यानी सीना बसीना चलते जाने वाला अमल, और इस अमल के रिज़ल्ट्स बहुत ही हैरत अंगेज़ और सुपर फास्ट हैं। तेज़ी से काम करता है। बहुत सारे आपके हाजात के बहुत सारे जो आपकी ऐसी हाजात हैं, आपके नामुमकिन काम हैं, आपको कोई भी मुश्किल दरपेश आ जाए तो हदीस में है कि नवाफिल से मदद हासिल करो, सब्र और सलात से मदद हासिल करो। अव्वल तो हमारे लिए 5 वक्त की नमाज ही तमाम तर मसाइल के लिए काफ़ी है, लेकिन कुछ स्पेशल कंडीशंस जहां इंसान नहीं पहुंच पाता, तो इस नमाज से हर वो चीज़ हासिल कर लें जो आपको अपनी ज़िंदगी में नामुमकिन लगते हों। इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ हासिल करने के लिए बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो आते हैं हम तरीक़ाकार के तरफ। फिर उसके बाद मैं आपको इन नवाफिल के थोड़े से फ़ज़ाइल बताऊंगी। थोड़े से 2-4 मिनट हम इसके फ़ज़ाइल पर बात करेंगे। जी, तो आप लोगों ने इस नमाज को इशा की नमाज के बाद पढ़ना है। बहुत ही अव्वलीन वक्त है इशा की नमाज के बाद। आप इस नमाज को 2 रकत नफल नमाज हाजत को पढ़ें। तो इसकी नीयत आप लोगों ने किस तरह से करनी है? आप लोगों ने नीयत करता हूँ 2 रकत नफल नमाज हाजत की वास्ते अल्लाह ताला के, और बराबरी मेरी हो इस हाजत की। हाजत डिफ़ाइन लाजमी कीजिएगा। एक वक्त में 3 हाजात भी कर सकते हैं। फिर इसका सवाब आप लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी को ज़रूर हदिया करना है। ये नियत बांधने के बाद आप लोगों ने पहली रकत में सूरह फातिहा के बाद बिस्मिल्लाह के साथ 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। आप लोगों ने 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है और साथ साथ 3 दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है। उसके बाद आप लोगों ने आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद आप लोगों ने बग़ैर बिस्मिल्लाह पढ़े सूरह तौबा की 2 आखिरी आयात पढ़नी हैं। सूरह तौबा की आखिरी 2 आयात बहुत ही अहमियत की हामिल हैं। हर किस्म की परेशानी, हर किस्म की मुश्किल, हर किस्म की ऐसी परेशानी के लिए, घरेलू मसाइल के लिए, बड़ी से बड़ी मुश्किल के लिए ये सूरह तौबा की आखिरी 2 आयात बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। बहुत ही महबूब आयतें हैं और इस आयत पे बहुत ज़्यादा वज़ाइफ भी हैं। तो आप लोगों ने आयतुल कुर्सी 3 मरतबा पढ़ने के बाद पहली रकत में
سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کو بسم اللہ کے بغیر 2 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 2 مرتبہ آپ لوگوں نے سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کو پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے پھر رکوع اور سجود کرنا ہے، اسی طرح معمول جس طرح سے کرتے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں تو سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ توبہ کی انہی آیات کو، آخری 2 آیات کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے بغیر بسم اللہ کے۔ سورہ فاتحہ کے بعد ڈائریکٹ آپ سورہ توبہ کی آخری 2 آیات آپ کی اسکرین پہ بھی ہیں، یہ 2 آیات ہیں، ان کو آپ لوگوں نے 3 مرتبہ بغیر بسم اللہ کے پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو 3 مرتبہ سورہ کوثر کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اگین ریپیٹ کر دیتی ہوں، پہلی رکعت میں آپ لوگوں نے سورہ فاتحہ کے بعد بسم اللہ کے ساتھ 3 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے بسم اللہ کے بغیر سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جب آپ اسی طریقے سے رکوع سجود کے بعد آپ لوگوں نے جب دوسرے رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں تو سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ انہی آیات کو دوبارہ پڑھنا ہے، آخری 2 آیات کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد بسم اللہ کے بغیر آپ لوگوں نے سورہ توبہ کی آیات کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد بسم اللہ کے ساتھ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ لوگوں نے رکوع سجود کر کے سلام پھیر کر اس کے بعد آپ لوگوں نے اینڈ میں سجدے میں جا کر اپنے مقصد کے لیے، اپنی پریشانی کے لیے، اپنی حاجت کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے۔ آپ نے دعا میں یا رؤوف الرحیم، اللہ تعالیٰ کو رؤوف الرحیم کے نام سے پکار کر آپ لوگوں نے اپنی حاجت کی، اپنی مسئلے کی، اپنی پریشانی کی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اگر آپ پہ کوئی مشکل، کوئی پریشانی آئی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کے صدقے آپ کی تمام پریشانیاں، مشکلات آسانیوں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ بڑی سے بڑی حاجت جو آپ کو ناممکن لگتے ہوں، جاب کا مسئلہ، کاروبار کا، رشتے کا، شادی کے لیے کوئی مسئلہ ہو، اولاد کے لیے کوئی کرنا چاہے تو یہ عمل بہت زیادہ سپر فاسٹ عمل ہے۔ 5 منٹ کا عمل ہے، کوئی زیادہ نہیں ہے، زیادہ ٹائم نہیں لگتا۔ آپ لوگ حیران ہو جائیں گے اس کے ریزلٹس دیکھ کر کہ کس طرح سے آپ کی زندگی میں اس نماز نے ورک کیا ہے۔ تو جو لوگ اس کو روزانہ پڑھنا چاہیں ویل اینڈ گڈ، بہت زیادہ اس کے فائدے ہیں آپ کی زندگی میں۔ آہستہ آہستہ کر کے آپ کی تمام تر پریشانیاں، مشکلات اس نماز حاجت کے ذریعے آسانیوں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ لوگ قرضے کے لیے پریشان ہیں، انہوں نے بہت بڑی رقم دینی ہے، جیسے 30 لاکھ 35 لاکھ اس طرح کی بڑی بڑی رقم دینی ہو، تو آپ لوگ پریشان ہیں اس حوالے سے کہ پیسے نہیں ہیں اور یہ قرض بھی دینا ہے۔ اس حوالے سے آپ انشاءاللہ ان حاجات کو تصور میں رکھتے ہوئے آپ اس نماز کو پڑھے، انجام دے۔ ایسی غیبی مدد آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوگی کہ آپ کی وہ مشکل، آپ کا وہ قرضہ انشاءاللہ تعالیٰ دور ہو جائے گا۔ کے لیے جو لوگ روز اس عمل کو کرنا چاہیں، اس عمل کی افادیت بہت زیادہ ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد جو میں نے آپ لوگوں کو اس میں بتایا، سورہ توبہ کی جو آخری 2 آیات ہیں، یہ عرش پر گونجنے والی یہ 2 آیات ہیں۔ ان 2 آیات کی بہت زیادہ فضیلت، بہت زیادہ اہمیت ہے قرآن مجید میں بھی، اور ہماری گھریلو، ہماری زندگی، دنیاوی زندگی پر یہ ایسے ہماری مشکلات کے لیے اثر انداز کرتا ہے کہ ہم لوگ خود اس کو کریں ایک دفعہ، پھر آپ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ تو اس نماز سے ریلیٹڈ اگر کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو وہ کامنٹ سیکشن میں لازمی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔